बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़मीर आफाकी। प्रोग्राम है ज़मीर की आवाज़ और आप देख रहे हैं सिटी प्रेस। इस वक्त मुल्क में जो सूरत हाल चल रही है, बल्कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से अप डाउन सियासत में कोई बंदा भी जो है ना वो प्रेडिक्शन करने की पोजीशन में नहीं है। पार्टियों में जोड़ तोड़ हो रहा है, मुल्क जो है वो रुका हुआ है, मुल्क की मईशत रुकी हुई है, काम रुके हुए हैं, लेकिन सियासत चल रही है। हम ये समझते हैं कि दुनिया भर में वही ममालिक, वही खित्ते, वही मुआशरे कामयाब हैं जहाँ जमहूरी प्रोसेस जारी है। तहरीक व अदम एतमाद की या जलसे हों, जुलूस हों, लॉन्ग मार्च हों, ये जमहूरियत का हुस्न है और ये सबका राइट है। तो इस हवाले से हम आज जो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे मोस्ट फेवरेट सियासी जमात है, जो डिस्कस भी हो रही है, मामलात में भी जिसका सबसे अपर हैंड है, हम उनकी सीनियर नायब सदर ज़ेबा नाज़ के ऑफिस में हैं। इनसे हम बात करेंगे, इनसे जानेंगे कि ये सियासत में कब और क्यों आई, इनका मतमा नज़र क्या था, मकसद क्या था। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक बात और यहाँ पे अपने नाज़रीन को बताना चाहता हूँ कि ज़ेबा नाज़ उन दबंग ख़वातीन में से हैं जो बाकायदा तरबियत याफ्ता सियासी कारकुन हैं। काउंसलर से इन्होंने शुरू किया, फिर आगे एक जो पूरा प्रोसेस, सियासी प्रोसेस होता है, उस पर पिछले 10-12 साल से सियासी प्रोसेस का ये हिस्सा है। आखिरी इलेक्शन इन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और साद रफ़ीक साहब जो हैं नून लीग के मारूफ लीडर हैं, और कहा जाता है कि जिनके सामने कोई खड़ा होना, शायद उस तरह से मर्द खड़े होने को जो है ना वो ज़रा खौफ का शिकार रहते हैं। लेकिन ये खातून होते हुए इमरान खान के सामने खड़ी हुई, साद रफ़ीक के सामने खड़ी हुई, वहाँ पे और बेशुमार लोग थे। कैंपेन कैसी थी इस पे हम बात नहीं करेंगे, लेकिन हम इस पर ज़रूर बात करेंगे कि एक खातून का इतने बड़े लीडरों के सामने खड़े होकर 10 से 12 हज़ार वोट हासिल करना, बहरहाल ये एक इनकी कामयाबी थी। जीत हार यहाँ पे मैटर नहीं करती, मैटर ये करता है कि एक दबंग खातून हल्के में खड़ी हुई और अभी तक ये है कि अपने अवाम के साथ जुड़ी हुई हैं, बेशुमार लोगों के काम आती हैं। जहाँ किसी का दुख तकलीफ़ हो वहाँ पहुँचती हैं, कोई तकरीब हो, फंक्शन हो, वहाँ पर ये जाती हैं। तो हम उनको मदऊ करते हैं अपने चैनल में, अपने शो में, इनसे बात करते हैं, हम इनसे जानते हैं कि आगे इनके क्या इरादे हैं। जी ज़ेबा नाज़ जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें हमारे चैनल को वक़्त दिया जी। और हम आपके पास आए। हम ये जानना चाहते हैं कि आप इस सियासत के ख़ारज़ार में क्यों आए, क्या मकसद था और क्या डिलीवर करना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आफाकी साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने बहुत अच्छे मौके पे और बहुत अच्छा एक प्रोग्राम अरेंज किया जो मेरे ऑफिस में आए आप। तो पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। आफाकी साहब, मैं ज़्यादा क्योंकि आपसे बात करने से पहले थोड़ी सी बात करना चाहूँगी कि मैं अपने कैद चौधरी परवेज़ अलाई साहब के बारे में बता सकूँगी कि जो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है और अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि चौधरी परवेज़ अलाई साहब को दूसरी दफ़ा वज़ारत मिली है। मैंने तो जो पहले से जो चैनल 3.5 साल पहले भी आइंदा होने वाले जो वज़ीर आला वो चौधरी परवेज़ अलाई साहब हैं। अच्छा, यानी आपकी ये परसेप्शन थी, आपका ख्याल था और आपने इसकी पूरी की पूरी वो कैंपेन भी की। जी। क्योंकि ये वज़ीर आला पंजाब बनाने का, क्योंकि इमरान खान साहब ने पहले वादा किया हुआ था और उन्होंने उस पर 3.5 साल के बाद अमल दरामद किया। अच्छा, क्योंकि जब तक परवेज़ अलाई साहब को जब भी हम किसी प्रोग्राम में जाते थे ना, तो वो सारे ये पूछते थे कि आप इतनी शोर्टी से कैसे कह सकते हो। तो मैं कहती थी कि जब तक परवेज़ अलाई साहब और जब तक पंजाब को सुधारना है, परवेज़ अलाई साहब से बेहतर कोई नहीं कर सकता था। खैर ये तो हमने माजी में भी देखा है, जब परवेज़ अलाई साहब वज़ीर आला थे तो उनके दौर के बेशुमार काम हैं जो यहाँ पर नज़र भी आते हैं, लोग उनकी तारीफ़ भी करते हैं। और सबसे बड़ा काम जो
بین الاقوامی لیول کا تھا، وہ 1112 جی بالکل وہ ایک ایسی سروس کہ یہاں پر لوگ سڑکوں پہ تڑپ رہے ہوتے تھے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، بالکل ایسا لیکن اس کے بعد اب ایسا نہیں ہے، اب لوگوں کو فوری ریسکیو ہوتا ہے، اس میں اب اضافہ ہوا ہے، کم نہیں ہوا، یعنی اس سروس کو بہتر کرنے میں اضافہ ہوا ہے، کمی نہیں آئی۔ دوسرا ان کا کام تھا صحت، اور صحت کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن، تعلیم پہ بڑا کام ہوا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں، بلکہ ہمیں امید بھی ہے کہ پرویز الہی صاحب دوبارہ ان خطوط کے اوپر شاید زیادہ بہتر ورک کر جی سکیں۔ آپ ایک بات بھول رہے ہیں کہ یہ جو بھرتی تھی وارڈن کی، وارڈن، جی ہاں، یہ بھی بہت، پولیس میں جتنی بھرتی تھی یہ بھی پرویز الہی صاحب نے کی۔ کسانوں کو کتنا ریلیف ملا، یہ بھی پرویز الہی صاحب کے دور میں ہوا۔ پرویز الہی صاحب نے ابھی جیسے آپ ابھی یہ نیو ابھی ان کا جو ابھی، کیونکہ وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اسمبلی نیو بنائی ہے، آپ نے اس کا وزٹ کیا؟ جی، کیا عمارت تیار کروائی ہے انہوں نے، اچھا۔ اور یہ پروجیکٹ انہوں نے کتنی دیر میں تعمیر کیا۔ اس سے آپ کو واضح ہو جانا چاہیے کہ پرویز الہی صاحب کام کرنے والے بندے ہیں، اور کام کرنے والے بندے کو کسی ٹائم لیمٹ کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہر وقت ایکٹیو ہوتے ہیں، اور عوام کے لیے وہ ہر وقت اسی کوشش میں ہوتے ہیں کہ کسی طرح عوام کو ریلیف اچھا، ملنا ہم چاہیے۔ دیکھتے ہیں میڈم کہ اس وقت ہم جن بھی علاقوں میں ہم وزٹ کرتے ہیں، جاتے ہیں، سڑکوں پہ گھومتے ہیں، پچھلے 3-3.5 سال کے عرصے سے جب سے ہمارے پسندیدہ وزیر اعلیٰ صاحب بردار صاحب تشریف لائے ہیں، نہ تو یہاں پر کوئی روڈ تعمیر ہوا، جو ٹوٹی ہوئی تھی وہ بنی نہیں، جو جہاں کام ہو رہا تھا وہ رک گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو محکمہ ہیلتھ ہے، ہیلتھ کے حوالے سے لوگوں کو اس طرح کی فیسلٹیز نہیں ملی۔ مچھروں کی بہتات ہے، گندگی ہے، آوارہ کتوں کی بہتات ہے، لوگ بیمار ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، سپرے نہیں ہوا 3-4 سال سے۔ آپ اب کیا توقع کرتی ہیں کہ پرویز الہی صاحب جب آئے ہیں اور وزیر اعلیٰ کے طور پہ جب وہ حلف اٹھائیں گے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہ اس طرح کے سارے کام جو رکے ہوئے تھے وہ دوبارہ سے سٹارٹ ہو سکیں؟ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج وہ دن آیا ہے جس کا ہمیں 3.5 سال سے انتظار تھا، اور پرویز الہی صاحب نے جیسے حلف برداری ان کی ہوگی ماشاءاللہ 2 دن کے بعد، تو آپ کو پتہ چلے 2 گا، دن کے بعد 2 دن کے بعد، اچھا جی، کہ وہ شعبہ تعلیم سب سے پہلی پرائرٹی ہے، اور جتنے دیگر ان کے منصوبے ہیں جو عوام کے اصلاح کے لیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پنجاب کے ہسپتالوں میں میڈیسن بھی فری ہوگی، اسکولوں میں کتابیں فری ہوں گی، اور جو بھی عوام کی اور ریکوائرمنٹ ہوگی وہ انشاءاللہ تعالیٰ پرویز الہی صاحب جیسے یہ بیوروکریسی انشاءاللہ تعالیٰ اچھے طریقے سے جو کام کرے گی، کیونکہ چودھری پرویز الہی صاحب نے بیوروکریسی کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اور انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ بگاڑا نہیں ہے۔ وہ انشاءاللہ تعالیٰ جتنے بھی بیوروکریٹ ہیں پاکستان کی عوام کے لیے خدمت کریں گے، اور وہ کیونکہ کسی کے کام میں روڑے بھی نہیں اٹکائیں گے۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ پرویز الہی صاحب جیسے ہی اپنے منصب کو سنبھالیں گے، آپ ترقی دیکھیں کس طرح اجاگر ہوتی ہے، اور غریب عوام کی پہنچ کہاں تک ہوتی ہے، یہ بھی آپ کو واضح ہو جائے گا۔ ایک اور مسئلہ اس وقت جو ہے نا عوام کا، لوگوں کا، بلکہ آپ جیسے لوگ بھی، ہم تو عوام سے ہیں نا، جی جی، لیکن آپ جو تھوڑے سے عوام سے آگے کے لوگ ہیں، اب تو وہ بھی چیخ اٹھے ہیں مہنگائی سے، اور یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ ایک دن چیز جو ہے وہ کچھ ہوتی ہے، گھنٹے کے بعد وہ کچھ ہوتی ہے۔ پورے لاہور میں آپ یا شہر میں گھوم پھر کر دیکھ لیں، کہیں آپ کو قیمتوں پہ کوئی استحکام نظر نہیں آئے گا، جو جس کا دل کرتا ہے وہ بڑھا دیتا ہے، ایسے لگتا ہے کہ حکومت نام کی چیز کوئی نہیں ہے۔ کیا مہنگائی میں کوئی کمی ہوگی اور لوگوں کو کچھ ریلیف ملے گا؟ دیکھیں یہ مہنگائی ہم نے نہیں کی، ہم اتحادی تھے، اور آج کے بعد ہم اتحادی نہیں ہیں، ہماری اپنی، میں ہمیشہ پرویز الہی صاحب کو کہتی تھی کہ میں تو آپ کو وزیر اعلیٰ پنجاب ہی سمجھتی تھی۔ ووٹ ڈالنے آپ کہہ رہے اتحادی نہیں ہے؟ نہیں اتحادی ہے، لیکن وہ 5 سال تک ہے، لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب کی بات کر رہی ہوں، کہ جیسے کہ انہوں نے حلف اٹھانا ہے، ہم تو بڑے خوش ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کرتے، سب نے نفل ادا کیے کہ یہ 3.5 سال بعد، یہ ہمیں جو 3.5 سال پہلے ہونا چاہیے تھا، 3.5 سال بعد، چلو دیر آئے درست آئے، جو وفا نہیں ہوا وفا کر دیا، یہ بھی بہت بڑی بات ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مہنگائی پہ کنٹرول کرنا 3.5 سال میں نہیں ہو سکا، کیونکہ جو عمران خان صاحب کی ٹیم تھی
वो इसको सही तरीके से लेके नहीं चल सकी। और इंशाल्लाह परवेज़ इलाही साहब के दौर में अभी जो आने वाला है 2 दिन के बाद आप देखेंगे चेंज, महंगाई पे भी कंट्रोल होगा और गुर्बत भी कम होगी और रसाई हर गरीब घराने को मिलेगी, हर जगह पे मेडिसिन भी फ्री होगी, स्कूलों का सिस्टम भी बेहतर होगा, हॉस्पिटलों का निज़ाम भी बेहतर होगा और तरक्की याफ्ता काम भी किए जाएंगे, जो कि 3.5 साल में एक ईंट तक नहीं लगाई गई। इंशाल्लाह वो भी काम होंगे। और मैं आपको एक अपने मुंह से मियाँ मिट्ठू बनने वाली बात नहीं होती। कुछ दिनों पहले मैं एक स्कूल में गई, वहाँ पे एक सड़क की तमीर होने वाली थी, तो मैं वहाँ जाके तो ऐलान करके आई कि ये सड़क की तमीर हम करवा देंगे आपको। और वो मुझे आज वहाँ से प्रिंसिपल की कॉल आई कि आप कह के गई और तामीर शुरू हो गई है सड़क की। अच्छा, वेरी गुड। जी, तो हम तो इस तरह के लोग हैं जो मुंह से कहते हैं वो करके दिखाते अभी हैं। आपने जो परवेज़ इलाही साहब के माजी के जो कारनामे थे उनमें से एक वार्डन का भी जिक्र किया। जी तो हम ये देखते हैं कि पिछले 5-7 साल से वार्डन का जो ट्रैफिक पुलिस का महकमा है जी वो अपनी फालियत में उस तरह से काम नहीं कर पा रहा। और उसको क्या कहते हैं कि वो या तो उनकी कोई ड्यूटियाँ बहुत लंबी हैं, यानी उनका जो बनना था वो ड्यूटी स्केड्यूल जो था वो नहीं सही तरह से बन पाया, तो ज़्यादातर वाक़यात जो है ना लड़ने झगड़ने के बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो इनको किस तरह से, और शहर की ट्रैफिक बरल जो है ना, आप खुद भी सारे सही सड़कों पे घूमते हैं, मतलब जो पहले 5 मिनट में फासला तय हो जाता था वो उसको आधा घंटा लग जाता है, और मैच वूच हो तो वो तो बिल्कुल स्टक हो जाता है। मतलब क्या किस तरह से देखेंगे इसकी मैनेजमेंट बेहतर करने की सिर्फ ज़रूरत है। ये हमारी, क्योंकि जो 3.5 साल से जो हुकूमत चल रही है उनकी मैनेजमेंट के जो मिनिस्टर थे ना वो कुछ काबिल इंसान नहीं थे। जो हम मैनेजमेंट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो मैचेस के दौरान सारी ब्लॉकेज हो जाती है, कम से कम ये भी नहीं होगी, और उसके लिए आसान रास्ते होंगे वो इख्तियार किए जाएंगे। और दूसरा, ये जो ट्रैफिक ब्लॉक हो जाती है उसको सिर्फ मैनेज करने की बात है। हालांकि स्टाफ तो वही है, वार्डन तो वही है, जो एक जगह पे अगर आप 10 लोग खड़े कर देंगे 4 पीछे वाली सड़कों से उठा के, तो वहाँ ब्लॉकेज हो जाती है। हमने ये देखा कि पिछले 3-3.5 साल में इसी सूबे में तबादलों का एक झकड़ चला। बिल्कुल 7 आईजीज़ बदले गए, अब तक 7 चीफ सेक्रेटरी बदले गए, डीआईजी अनगिनत, एसएसपी अनगिनत, इस तरह से ब्यूरोक्रेसी में तबादले हुए। तो एक बंदा अपनी सीट पे अगर एक महीना भी नहीं बैठता तो वो किस तरह से परफॉर्मेंस कर सकता है? आपके बकौल परवेज़ इलाही साहब के ब्यूरोक्रेसी के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं, वो इस सारे सिलसिले को किस तरह से मज़ीद बेहतर कर सकते हैं? देखें, हमने तो गारंटी दे रहे हैं आज के बाद की, पहले भी हमारे जो मंसूबे चल रहे हैं ऑलरेडी हम उनको लेके बड़े अच्छे तरीके से चल रहे हैं। हम जो आपको ये कह रहे हैं कि आज के बाद इंशाल्लाह हमारे परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला का हलफ उठाएंगे, फिर उनके मंसूबे शुरू होंगे और उन मंसूबों में आप देखेंगे कि ये जो पहले ये भर्तियाँ, ये जितने भी ट्रांसफ़र हुई हैं, ये इमरान खान साहब के वज़रा और इमरान खान साहब की नाअहली की वजह से समझ लें, या उनकी कुछ मैनेजमेंट की वजह से है कि वो सही मैनेज नहीं कर सके ना। कहते हैं ना, अब उनकी जो अपोनेंट है बद इंतज़ामी कह लें, बद इंतज़ामिया कह लें, बद इंतज़ामिया कह लें, हम पता वजह क्या है, जो हकीकत होती है ना, रियलिटी, वो आपकी ज़ुबान से रुकती नहीं है। सही है। 3.5 साल में इमरान खान साहब ने किया तो कुछ भी नहीं है ना जी, वो तो सारी आवाम को पता है ना। और अगर इनकी मैनेजमेंट ठीक हो जाती ना तो मेरे ख्याल से जिस तरीके से निज़ाम ख़राब हुए हैं, कम से कम ये ना होते। मैनेजमेंट ठीक होता और क्या मजाल है। जो आप स्ट्रिक्टली, मैं आपको एक बड़ी क्लोज से अपनी बात बताती हूँ, अगर कोई करना चाहे तो कर सकते हैं। मैंने पेपर जमा करवाए अपने MNA के। अच्छा जी। इलेक्शन कमीशन में गई, 25 साल पहले मेरे घर में PTCL फ़ोन लगा हुआ था। ठीक है। 25-30 साल की बात होगी। उसका कोई 18,000 रुपया बिल था जो मैंने अदा नहीं किया हुआ था और मुझे पता भी नहीं था। ठीक हो गया। वो जब मैं पेपर जमा करवाने गई तो उन्होंने मुझे डिफ़ाल्टर करार दिया और उन्होंने कहा कि आपका ये बिल है। मैं उस वक्त ये सोचा
کہ یہ جتنی کرپشن ہمارے ملک میں ہوتی ہے اگر اس کا کوئی پرسو کرنے والا ہو تو ہر بندہ سامنے آ سکتا ہے. سامنے آ سکتا ہے. صحیح ہمارے جیسے سفید پوش لوگ اگر 18 سال 20 سال بعد بھی کٹہرے میں آ سکتے ہیں باقیوں کو بھی آنا تو باقی کو کیوں نہیں آتے؟ باقی کو بھی آنا چاہیے تھا، لیکن کرنا چاہیں تو، کیونکہ وہ ہمارے کاغذوں کی چھان بین ہوئی تو ہم تو 18-20 ہزار روپے بھی کریپٹ ہو گئے. صحیح ہے. تو پورے جتنے لوگ کروڑوں اربوں خربوں روپے، بہت سارے لوگ ڈیفالٹر ہوں گے. کتنے لوگ ڈیفالٹر ہیں کبھی سامنے نہیں آتے. کیوں؟ کہ ان کے اوپر پرسو نہیں کیا جاتا. اچھا، اب کیونکہ وقت ہمارے پاس ظاہر محدود ہوتا ہے، جی جی ہم آخری سوال آپ سے 10.5 کروڑ یا 11 کروڑ کی آبادی کا یہ صوبہ ہے پنجاب، اس کے وزیر اعلیٰ بن رہے ہیں پرویز الہی، جنہوں نے پہلے بھی ایک اچھی پرفارمنس دی ہے ان کی پوری ٹیم نے، بالکل. اور آپ نے بھی آئندہ ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے جس طرح کی آپ کی ایفرٹس ہیں جی آپ نے بھی ایم این اے بننا ہے، جی بالکل. اور آپ کے پاس بھی بہت حلقہ ہوگا. جی بالکل. آپ بطور ایم این اے اپنے حلقے کے لیے، حلقے کے لوگوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہتی ہیں؟ اور پرویز الہی صاحب کے حوالے سے کہ اپنے 10.5 کروڑ 11 کروڑ جو لوگ ہیں صوبے کے، ان کے لیے کون سی ہمیں ایک خوشخبری، کوئی نوید سنائیں جس امید کے اوپر لوگ تھوڑا سا سانس تو لے سکیں. سب سے پہلے جی ہم پانی کا سسٹم اچھا کریں گے. جی. پانی کا نظام جو آج تک بہت برا ہے، سب سے پہلے صاف پانی مہیا کریں گے عوام کو. پرویز الہی صاحب کے آتے ہی سب سے پہلے، کیونکہ ہماری ڈسکس تو ہوتی رہتی ہے، تو یہ وہ مسئلہ ہے جو آج تک کسی حکومت نے اس کو پرائورٹی نہیں دی، اور جس نے بھی دی ہے وہ مکاری اور جھوٹ کے ساتھ وہ لگا دیے ہیں جگہ جگہ پہ، اور گندا پانی آ رہا ہے. اس کا یہ سب سے پہلے ہم تو اس ایشو کو اٹھائیں گے اور یہ لوگوں کو مہیا کریں گے کہ وہ صاف پانی پئیں. دوسرا، میڈیسن جو یہ اس کو فری کریں گے جو کہ ہر انسان کی پہنچ میں ہو. جس طرح ابھی آپ ایمرجنسی میں چلے جائیں، آپ دیکھ لیں پرچی بھی آپ کی پیسوں کے ساتھ لی جاتی ہے، اور بندہ مر رہا ہو جب تک آپ پیسے جمع نہیں کروائیں گے ٹریٹمنٹ شروع نہیں ہوتی. یہ بھی ہم کوشش کریں گے کہ یہ فری ہو جائے، اور علاج معاوضہ جتنا بھی ہے وہ فری کروایا جائے ایمرجنسی میں. اور اس کے بعد جو استطاعت رکھتے ہیں وہ اپنی مرضی سے پرائیویٹ میں بھی چلے جاتے ہیں، دوسرے میں بھی چلے جاتے ہیں، لیکن ہماری کوشش ہے کہ ہم سب سے پہلے یہ کام کریں. بچوں کے ایجوکیشن کا نظام یہ بہتر ہونا چاہیے. اگر کوئی بڑے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں تو وہ تو پڑھ رہے ہیں، ان کو تو ضرورت ہی نہیں ہے. چھوٹا طبقہ جو پس رہا ہے، اور جو وہ وقت مجھے پھر یاد آ جاتا ہے کہ میں نہیں رہنے دوں گا تو نہیں رہنے دیا، تو وہ کم سے کم نہیں ہوگا. اس طبقے کو بھی سکون کا سانس ملے گا، کیونکہ ان کی ایجوکیشن کے لیے ہم خصوصی ایفرٹ کریں گے کہ وہ بچے بھی پڑھیں جو بکاری ہیں، جو غریب گھرانوں کے بچے ہیں، جو تعلیم سے بہت دور ہیں. ہم ان کے لیے، حالانکہ پرویز الہی صاحب آج سے جو ان کے 40-50 سال پہلے بھی گزرے ہیں، یہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہو جی. اور نارمل بچوں کے لیے بھی ان کے پاس اسپیشل اسکول ہیں جو بچے پڑھ رہے ہیں، اور ایسے بچوں کے لیے بھی جو بے سہارا ہیں ان کے لیے بھی انہوں نے آلریڈی یہ کام کر رہے ہیں. کیونکہ یہ کوئی حکومتوں کے کام نہیں ہے، لیکن وہ کر رہے ہیں آلریڈی شروع سے. کیونکہ ہر بندے کی ایک اپنی نیچر ہوتی ہے. وہ چودھری برادران کا مسئلہ ہی یہ تھا کہ وہ عوام کے لیے کام کرتے ہیں، اور ہمیشہ سے کر رہے ہیں. بچیوں کی شادیوں میں وہ، یعنی اب ہم امید کر سکتے ہیں کہ عوام کی حکومت عوام کے ذریعے ہوگی انشاءاللہ تعالی. الحمدللہ اللہ کی بارگاہ میں ہم بہت دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جو عوام پس گئی ہے نا، وہ سکھ کا سانس ضرور لے گی. بہت شکریہ آپ کا، آپ سے بات ہوئی اور ہم نے ایک عوام کے لیے امید جو ہے وہ ہم نے جگائی. ناظرین، آپ نے زیبا ناز صاحبہ کی باتیں سنی. ان کی اب تک کی جتنی گفتگو ہمارے ساتھ ہوئی ہے، اور پرویز الہی صاحب کے حوالے سے تو پہلے بھی ہم جانتے ہیں کہ ان کا جو پچھلا دور تھا جب وہ حکومت میں تھے، تو پنجاب بہرحال ایک خوشحال صوبے کے طور پر جانا جا رہا تھا. صحت، تعلیم اور پانی کا انہوں نے ذکر کیا، غربت کے خاتمے کا انہوں نے ذکر کیا، عوام کو مضبوط کرنے کا انہوں نے ذکر کیا، عوامی حکومت کی انہوں نے بات کی. یہ وہ سارے خواب ہیں جو اس ملک کا ہر آدمی دیکھتا ہی نہیں
بلکہ وہ چاہتا ہے کہ اس کی اسے تعبیر ملے۔ ان کی باتوں سے بہرحال یہی ظاہر ہو رہا ہے کہ آنے والا پاکستان، یہاں پر ہیلتھ بھی ملے گی، غربت بھی ختم ہوگی، صحت بھی اچھی ہوگی، تعلیم بھی ملے گی، اور سب سے اہم جو پانی کا مسئلہ ہے، پانی، صاف پانی، جس سے بہت ساری بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، وہ ملے گا۔ تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اسی طرح سے ہو، اور اس ملک کے عوام کو کم سے کم صاف ہوا میں سانس لینا اور صاف پانی میسر آ جائے۔ یہ لوگ کچھ نہیں مانگتے، یہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ انہیں 2 وقت کی روٹی ملے، عزت کے ساتھ ہی رات کو سوئیں، کہیں ان کو کوئی کھڑکا نہ ہو، کہیں ان کو کوئی خوف نہ ہو۔ اس طرح کا معاشرہ اگر بن جائے تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہی اس دن پاکستان صحیح معنوں میں ایک تبدیل شدہ پاکستان ہوگا۔ بہت شکریہ، مجھے اجازت دیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے۔ آپ کو ہماری باتیں اچھی لگتی ہیں، ہم آپ کے پاس آتے ہیں، آپ سے مختلف لوگوں کو متعارف کرواتے ہیں، ان کی باتیں سنواتے ہیں، اسی لیے تاکہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ تھینک یو۔